السلام علیکم، میں نام ہے راشد راشد ابراہیم بری گھر میں وارڈ نمبر 66 کہ وہ تے ساری اور بیتا ان لوگ کپتا کچھ دن میں متاثر بیتا انو کے اور پتہ اپنی سجے لوگ سے دور دا تھا ان پلے تو کے ان کا شاباش ہی بلتے ہیں وقت میں کار کر گئے بچے کا کے ان میں ان کو کمک کر گئے ان میں چلے ان میں راسل حاصل کی شیر آیا انہیں آپ کے چانتی متاثر بیتا ان پر اپنی لیٹری نے انہیں لیٹری متاثر بیتا بابش بقائے تھی بس کی عوام مرتبانہ یا سرکار کو مائی چیز اپنی ڈال گئی کہ بیچارے انو کا سی ہتکا تکرے وہ عزت کو تکے میرا تاسی در صاحب ہتکا وہ عزت ٹکو تکے چار تکے کشام شیر کوٹو میں کی بچتی تھا وہ آئے نا پا